बलूचिस्तान की मईशत और माशी कैफियत को देखा जाए तो आपको दो बलूचिस्तान नज़र आते हैं। मैं थोड़ी सी जनाब वाला हाउस में ऑर्डर चाहिए, अगर जो दोस्त सुनना चाहते हैं बैठ जाएं, जो बात करना चाहते हैं उनको अगर बाहर भेज दें तो आपकी मेहरबानी होगी, क्योंकि जब तक हाउस में ऑर्डर नहीं होगा मेरे ख्याल में एक तो हाउस की अपनी उसकी सैंक्टिटी जो है वो मुतासिर होगी। सीएम साहब मेरे ख्याल में और आपका तवज्जो चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज पे डिस्कशन हो रहे हैं। बाकी अगर आपस में बातें नहीं करें और काइंडली जनाब स्पीकर आपस में बातों के लिए बाहर चैम्बर बने मेरे ख्याल नमाज मगरिब के लिए उठ के जाना चाहेंगे, तो ऑटोमेटिकली या तो वो माहौल ऐसा बना है नमाज के बाद कि फिर मौजूद हो हम सुने, ताकि कम से कम कोई संजीदगी से कोई बहस, ये बहुत ही अहम। नमाज कैसे होगी? ठीक, शुक्रिया जनाब स्पीकर। जब बलूचिस्तान की मादनी और कुदरती वसाइल के हवाले से हमने ये बहस व मुबासे का आगाज़ किया, उसमें आपको बलूचिस्तान की मईशत और माशी कैफियत को अगर देखें आपको दो बलूचिस्तान नज़र आएंगे। एक वो बलूचिस्तान है जो भूख, प्यास, अफलास, तालीम से महरूम, जहालत, पसमानदगी, हादसात में जलते हुए इंसान, कोयला के कानों में मरते हुए इंसान, दसते हुए इंसान और वहाँ पर लुक़्मा अजल होते हुए मजदूर आपको नज़र आएंगे। और एक वो बलूचिस्तान है जब आप बाहर की दुनिया में जाते हैं, अपना तारुफ करवाते हैं कि जी मेरा ताल्लुक बलूचिस्तान से, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे से, तो लोगों की आंखों में एक चमक सी आती है। वो सोने की चमक, चांदी की चमक, तांबे की चमक, गैस की चमक, क्रोमाइट की चमक, ग्रेनाइट की चमक और बलूचिस्तान के अरबों डॉलर पर मुश्तमिल बलूचिस्तान के वसी और इस जोग्राफी और उसकी कुदरती और मादनी दौलत की जो है वो चमक है, वो नजर आती है। बलूचिस्तान की दो कैफियतें हैं। एक कैफियत है जनाब स्पीकर, मेरे ख्याल आपकी बात कोई सुनता नहीं है, चैम्बर हैं, अगर वो साहबान बाहर जाके चैम्बर में बात कर लें तो ज्यादा। जी तकरीबन इसी तरह। तो ये जो दो कैफियत है बलूचिस्तान में, इसका एक तारीखी पस मंजर है। दुनिया में इस वक्त जनाब वाला मेरे पास एक तफसील है, दुनिया में बहुत छोटे छोटे ममालिक हैं जहां पर आलू प्याज भी नहीं होता, गो के मलिक साहब की मेहरबानी, उन्होंने बलूचिस्तान के अंगूर सेब सारे कुदरती वसाइल में ही शामिल कर लिए बलूचिस्तान के, जहां पे 7 महीने कुदरत की तरफ से सरसब्जा भी नहीं उगता। आज अगर उन मुल्कों की मैं तफसील आपको बताऊं, उनके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स, यानी उनके पास जो दौलत है उसका आप सुन के हैरान होंगे। ना उनके पास बलूचिस्तान जैसा खूबसूरत जोग्राफिया है, न बलूचिस्तान जैसी तवील साइल है, न बलूचिस्तान जैसे सोने और चांदी के कान हैं, न बलूचिस्तान के चमकते दमकते कोयला के कान हैं, न बलूचिस्तान में लेड है, न जिंक है। इस तरह की कोई दौलत उनके पास नहीं है। उनके पास सिर्फ जनाब वाला अच्छी क़यादत है, लीडरशिप है, विजन है। सियासतदान दो काम करते हैं माशरों में, सियासतदान आलू प्याज टमाटर नहीं उगाते। सियासतदान या पॉलिटिकल लीडरशिप किसी मुल्क की, किसी सूबे की, वो जनाब वाला दुकानदारी नहीं करती, कोई छोटे मोटे काम नहीं करते। सियासतदान दो काश्त करते हैं अपनी कौमों के लिए, एक काश्त होती है खुशहाली की और दूसरी काश्त होती है गुर्बत की। अगर किसी कौम को बदकिस्मत क़यादत मिले और वो उस कौम की दौलत, उस कौम की हैसियत, उसकी जोग्राफिये और उसके तमाम मामलात से लाइल्म हो, तो जनाब वाला ऐसी लीडरशिप अपने कौमों के लिए जहालत, गुर्बत, भूख और अफलास काश्त करते हैं। आज बलूचिस्तान में भूख, अफलास और गुर्बत का काश्त हुआ है। हर दरवाजे पे कचकचाएं, इतनी माल और दौलत के बावजूद बलूचिस्तान में आपको एक चमकता दमकता चेहरा नजर नहीं आता। एक खुशहाल मां, एक खुशहाल बाप, एक खुशहाल नौजवान आपको नजर नहीं आता। और एक लीडरशिप वो होती है जो अपने कौमों के लिए खुशहाली काश्त करते हैं, अच्छा मुस्तकबिल काश्त करते हैं, अच्छा विजन और फिक्र देके एक अच्छी दुनिया उनके लिए बनाते हैं। और ये जो ममालिक जिनका मैंने जिक्र किया, जिसमें ताइवान, जापान, सिंगापुर, नॉर्वे, बलूचिस्तान से छोटे ममालिक हैं, बलूचिस्तान से कम आबादी पर मुश्तमिल ममालिक हैं, आज जनाब वाला उनकी अगर दौलत देखी जाए तो 70-80 ममालिक को भी अगर यकजा किया जाए, पाकिस्तान जितनी आबादी वाले, उनकी दौलत के बराबर भी नहीं आता। अब हुआ क्या है, बलूचिस्तान की कुदरती दौलत के बावजूद मेरे पास कुछ रिपोर्ट्स पड़े हैं जो बहुत ही तकलीफ दे हैं।
اگر ان کا کبھی جائزہ لیا جائے. یہ ایک رپورٹ میرے سامنے پڑی ہوئی ہے, یہ ہے انسٹیٹیوٹ فار پالیسی ریفارمز کا گروتھ آف دا پروونشل اکانومیز. بلوچستان کی جو پروونشل اکانومی ہے, جام صاحب بیٹھے ہوئے ہمارے بھائی ہیں, انہوں نے کل پرسوں ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ بلوچستان 25 سال سے یا 15 سال سے جو ہے وہ غلط قیادت کی وجہ سے جو اس نیچ پہ پہنچا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ بلوچستان کو تاریخ میں ماں سوائے 2 قائدین کے, جس میں سردار عطا اللہ مینگل اور نواب اکبر خان بگٹی کے, کوئی ویژنری لیڈرشپ ملا نہیں ہے. اگر بلوچستان کو جرأت مند, غیرت مند, فکر مند قیادت ملتی, آج بلوچستان اس نیچ پہ نہیں ہوتا. 21ویں صدی میں جناب والا میں آپ کو کیا گناؤں کہ جس صوبے میں 4.5 بلین ٹن 4.5 ارب ٹن سونے, چاندی اور تانبی کا صرف ایک ریکو دیکھو, وہاں پر جناب والا اس صوبے میں ابھی بھی مائیں, بہنیں اور بچے راشن کے لیے لائنوں میں کھڑے نظر آتے ہیں آپ کو. ایک ایسے صوبے میں جہاں جناب والا 412 ملین ٹن سونا اور چاندی گزشتہ 12 سال میں صندوق سے نکالا گیا ہو, وہاں پر لوگ ابھی بھی پی ڈی ایم اے کے 6-7 ٹرکوں کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب ان کو 2 کلو چنے اور 2 کلو چاول کے ان کے گھر پر پہنچائے. ایک ایسا صوبہ جناب والا جہاں پر 262 ملین ٹن کوئلہ ہو اور گزشتہ 50 سال سے نکل رہا ہو, وہاں پر جناب والا ہر تیسرے دن سیفٹی میجرز نہ ہونے کی وجہ سے غریب مزدور جو ہیں وہ کالے کانوں میں جو ہے دس کر ہلاک ہو جاتے ہیں. ایک ایسا صوبہ جہاں پر جناب والا 273 ملین ٹن آئرن موجود ہو, وہاں پر جناب والا 25 لاکھ بچے جو ہیں تعلیم سے محروم ہیں. یہ اسی لیے اس میں کوئی شک نہیں کہ بلوچستان کو ایک دور اندیش, سنجیدہ, قابل فہم قیادت کبھی صحیح بھی نہیں ہوا. جو کبھی یہ سمجھتا ہو کہ خداوند تبارک تعالیٰ نے بلوچستان کو لینڈ لاک صوبہ نہیں بنایا ہے, ہمارے پاس ساحل ہے, بلوچستان کو سونا ہے, بلوچستان کے پاس چاندی ہے, بلوچستان کے پاس تانبا ہے. اب اگر ویژن کی کمی ہے, اور میں آپ کو بتاؤں بلوچستان کے لوگ اس میں کو مورد الزام نہیں ٹھہرایا جا سکتا. ایک کتاب ہے, کبھی موقع ملے ضرور پڑھنا, Why Nations Fail, کیوں قومیں ناکام ہوتی ہیں, کیوں قومیں غربت کا شکار ہوتی ہیں. اس میں یہ جو کافی ایک وہ جو ہمارے ہاں اسلام آباد والے بھی کبھی کبھی وہ کیا کہتے ہیں کہ ایک بیانیہ ہے کہ جی سردار, نواب, موسم, جغرافیہ, قبائلی رواج, رسم و رواج کی وجہ سے قومیں پسماندہ ہوتی ہیں. انہوں نے ان تمام چیزوں کو مسترد کر دیا ہے. بڑی تفصیل کے ساتھ انہوں نے اس تمام پہلوؤں کو بحث کیا ہے کہ گزشتہ 100-150 سالوں میں کچھ قومیں چاند پہ پہنچ گئیں اور کچھ قوموں کے پاس ابھی تک زمین پر رینگنے کے لیے آلات بھی میسر نہیں ہیں. تو اس نے ان تمام چیزوں کو رد کیا اور انہوں نے کہا کہ جناب والا 2 چیزیں اہمیت کی حامل ہیں, انسٹیٹیوشنز اینڈ انسٹیٹیوشنز, یعنی ادارے اور اچھے ادارے. بلوچستان میں آج 82% کثیر الجہتی غربت کی وجہ, بلوچستان میں 25 لاکھ بچوں کی بے تعلیمی کی وجہ, بلوچستان میں 18 لاکھ بے روزگار نوجوانوں کی وجہ, 62% لوگوں کو پانی نہ ملنے کی وجہ جناب والا یہی ہے کہ بلوچستان کو یہ 5 کلومیٹر ریڈیس, جناب اسپیکر صاحب 5 کلومیٹر ریڈیس, یعنی یہ مربع کلومیٹر, 5 کلومیٹر مربع کلومیٹر پر جو بھی لیڈرشپ بیٹھی ہے, سیاسی اشرافیہ کی شکل میں, ہماری شکل میں, ہم سے پہلے والوں کی صورت میں, یہاں کی انتظامی اشرافیہ کی شکل میں, بیوروکریسی کی شکل میں, اور یہاں کی عسکری اشرافیہ کی شکل میں, جو 5 کلومیٹر ریڈیس میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, آج بلوچستان کی غربت کی وجہ وہی ہیں. ان کی غلط سوچ, غلط پالیسیاں, بلوچستان میں الیکشن, انتخابات, حکومت سازی, سارے عمل میں تو مداخلت کرتے ہیں. لیکن آپ کو یہ بتاؤں کہ کیوں یہ ڈیبیٹ کیا ہم نے. 2010 میں جب 18ویں ترمیم آئی تو 18ویں ترمیم کے پاس طے یہ پایا تھا کہ جناب والا ہر صوبہ قدرتی اور معدنی وسائل کے حوالے سے اپنے لیے ایک پالیسی بنائے گی, اپنے لیے رولز فریم کرے گا, ریگولیشنز بنائیں گے, ایک اچھی جو ہے انوائرمنٹ بنائے گا ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. لیکن بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے جناب اسپیکر, شاید آپ کے علم میں ہو کہ بلوچستان میں 2003 کے بعد تک آج تک کوئی منرلز یا نیچرل ریسورسز بیسڈ پالیسی نہیں بنی. میں تو منرل نہیں کہتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر پالیسی بننی بھی چاہیے, بلوچستان میں 2003 کے بعد آج تک کوئی نیچرل ریسورس کی پالیسی نہیں بنی.
میں الفیہ کہتا ہوں بلوچستان کو اچھی قیادت ملتی. قطر ایک چھوٹا سا ملک ہے. میں 1997 میں جب ایم این اے تھا پہلی دفعہ گیا تو وہاں پر صرف ایک عمارت تھی, سارے قطری اس چھوٹے سے عمارت کو دیکھنے کے لیے نکلتے تھے. یہ وہی بلوچستان تھا جو 1952 سے گیس پیدا کر رہا ہے, 1953 سے. اس وقت قطر میں گیس دریافت بھی نہیں ہوا تھا. 1997-98 میں گیس دریافت کرنے والا چھوٹا سا قطر, جس کی صرف اپنی ذاتی جو ان کے اپنے شہری آبادی ہے وہ 7 لاکھ ہے. آج جناب والا پوری دنیا بلکہ پاکستانی بھی خیرات کے لیے قطر کا رخ کرتے ہیں. ملازمتوں کے لیے ہماری مائیں نماز پہ بیٹھی ہیں, دعائیں کرتے ہیں ان کا بیٹا قطر چلا جائے. اگر بلوچستان کو اچھی قیادت ملتی, بلوچستان کو نیچرل ریسورسز کے مطابق شروع سے پالیسی ملتی, آج بلوچستان, آج ڈیرہ بگٹی کے آئل اینڈ گیس میں اگر کوئی 2-4 پولی ٹیکنیک ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ یونیورسٹی بنتی, آج آدھا ڈیرہ بگٹی قطر میں ان کے آئل گیس اور نیچرل ریسورسز کی یا نیچرل گیس کی, قدرتی گیس کی فیلڈز میں ملازمتیں کر رہے ہوتے. ہم نے کبھی بھی اس بات پہ توجہ نہیں دی کہ خداوند تبارک تعالیٰ کسی قوم کو جب یہ ریسورسز دیتا ہے, یہ ریسورسز 20, 25, 30 سال میں, 50 سال میں ختم ہوتے ہیں. ایک نیچرل ریسورس پالیسی. اب جناب اسپیکر, آپ تو پانی پی لیتے ہیں, دوسروں کو اجازت نہیں دیتے. اسپیکر ہل نہیں سکتے نا, باقی باہر جا سکتے ہیں. ہم بھی کہاں ہل سکتے ہیں, ہم بھی پھنس جاتے ہیں. نہیں, آپ باہر آنا جانا ہو سکتا ہے نا, اسپیکر کے لیے تو مصیبت. جناب اسپیکر, بلوچستان منرل پالیسی 2003 میں بنی اور اتنی آؤٹ ڈیٹڈ ہے, اور آج اسی غلط منرل پالیسی کی وجہ سے ریکودک آپ سے گیا. سیندک 350 ارب روپے پیدا کرنے والے سیندک کے ارد گرد مجھے ایک ایسے خاندان کا نام بتا دیں, قبیلے کا, ایسے قوم کا, ایسے فرد کا نام بتا دیں کہ جس کا بیٹا بیرون ملک پڑھ رہا ہو, یا وہاں پر کوئی ایک پولی ٹیکنیک دکھا دیں, وہاں پہ ایک یونیورسٹی دکھا دیں, ایک کالج دکھا دیں, ایک اچھی سڑک دکھا دیں. آج بھی چاغی کے لوگ, آدھا چاغی جو ہے بھوک اور افلاس کا شکار ہے. اس کے ہمسائے میں ہم رہتے ہیں. یہ سارے علاقے ایک سیندک سے جناب والا قطر, دبئی اور کم از کم کویت جیسی جو ہے زندگی گزار سکتے تھے. آپ کا ریکودک, آپ کے پاس منرل پالیسی نہیں تھی, آپ کے پاس اچھی لیڈرشپ نہیں تھی. آج کل کے اخبارات میں ابھی جان جمالی صاحب بھی مجھے دکھا رہے تھے, میں نے کل پرسوں ٹویٹ بھی کیا تھا کہ حکومت بلوچستان کو 11 ارب ڈالر جو ہیں وہ جرمانہ دینا پڑے گا. مجھے یاد ہے میں نے اس پہ 2 آرٹیکل بھی اس وقت لکھے تھے, اگر آپ انگریزی پڑھتے ہیں تو ضرور پڑھ لیجئے گا. میرا ایک آرٹیکل تھا بلوچستان الڈورادو. الڈورادو پوچھ رہے ہوں گے کیا؟ الڈورادو ایک شہر ہوا کرتا تھا 16ویں 17ویں صدی میں. اسپینش جب اس وقت یہ انہوں نے اپنی کشتیاں بنا لی, دنیا کو فتح کرنے کے لیے نکلتے تھے, تو ان کی خواہش تھی کہ دنیا میں جہاں سونا, چاندی, تانبا وغیرہ ہے, جا کے اس کو لوٹ کے آتے ہیں. یہ سارے طاقتور قوموں کا نیچر ہی یہی ہوتا ہے کہ دوسروں کے وسائل پہ قبضہ کرنے کا. تو اسپینش جو کنکوسٹ تھے, فاتحین تھے, وہ جب وہاں پہ گئے تو وہاں کے بڑے شریف لوگ تھے. وہاں پہ نہ ایپیٹائٹس تھا, نہ ملیریا تھا, نہ یہ خسرہ تھا, نہ اس طرح کی کوئی بیماریاں نہیں تھیں. تو یہ اپنے ساتھ وہ ساری بیماریاں لے گئیں. اور یہ امریکن آتھر ہے, اس نے لکھا تھا, میں نے مینشن بھی کیا ہے, کہ 90% وہاں کی آبادی وہاں کے فاتحین کی وجہ سے لائے گئے بیماریوں کی وجہ سے مر گیا. تو وہ الڈورادو جس کو کہتے ہیں the lost city of gold, یعنی سونے کا گمشدہ شہر, انہوں نے سب کو مارا پیٹا کہ ہمیں بتاؤ یہ شہر سونے کا کہاں پہ ہے. بلوچستان آج الڈورادو ہے, اور میں نے لکھا تھا بلوچستان الڈورادو آج سے 5 سال پہلے بھی. بلوچستان سونے کا وہ شہر ہے, بلوچستان وہ علاقہ ہے جس پہ پوری دنیا کی نظریں لگی ہوئی ہیں, لیکن ہماری اپنی حکومت کی نظریں اسسٹنٹ کمشنر اور تحصیلدار کی تبادلے پہ لگی ہوئی ہے. جس قوم کو, جس صوبے میں صبح سے شام تک اسمبلی کا اجلاس ہونا چاہیے تھا, بلوچستان کے وسائل, بلوچستان کے مسائل, بلوچستان کی غربت, بلوچستان کی بے روزگاری, بلوچستان کے قدرتی وسائل کو ایکسپلور کرنے کے لیے, بلوچستان کو ایک خوشحال صوبہ بنانے کے لیے, آج وہاں پر 6 مہینے میں میرے خیال میں 36 دفعہ صرف وزراء کے جو ہے ملک میں تبادلے ہوئے ہیں. پالیسی نہیں بن سکی. ایک قیادت, ایک حکومت کا کام یہ ہوتا ہے. اور صرف اس وقت پنجاب سمیت کے پی کے کی حکومت نے 2014 میں جو ہے ایک منرل پالیسی بنائی, کمپریہنسو ہے. حالانکہ کے پی کے میں ہم جتنا تیل, سونا, تانبا, چاندی, گیس, کوئلہ, سنگ مرمر, جو بھی نام لیں, کوئی 50 کے قریب مسالے منرل ہے ہمارے پاس, لیکن اس کے باوجود ایک اچھا پالیسی اپنے لیے بنا سکے. ہمارے ہاتھ سے سیندک اس دفعہ, پھر ہم نے پچھلی دفعہ سیندک کی تفصیلی ہماری بحث ہوئی, یہاں پہ ایک کمیٹی بنی, اس کے حوالے سے اس کمیٹی کا آج تک ایک اجلاس نہیں ہوا.
हुकूमत अक्सरियत अरकान पर मुश्तमिल वो कमेटी है, हमने डिबेट और डिस्कशन उस वक्त इनिशिएट किया, आज फिर हम डिबेट और डिस्कशन इनिशिएट कर रहे हैं। हमारा दिल चलता है, हम यहां मुंतखब कोई असिस्टेंट कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर के तबादलों के लिए नहीं हुए थे। हम समझ रहे थे ये बलोचिस्तान 21वीं सदी में अपने बच्चों को एक अच्छा बलोचिस्तान देकर जाएंगे। बुग़्ज़, इनाद, कीना, असद से पाक बलोचिस्तान देंगे, बलोचिस्तान से बेरोजगारी का खात्मा करेंगे, बलोचिस्तान के सोने और तांबे और चांदी को दुनिया में इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक अच्छे पॉलिसी के तहत इनको दुनिया के सामने लाएंगे। बलोचिस्तान के कोस्ट पे उनकी डेमोग्राफी को, उनके इंतकाल आबादी के मसले को हल करेंगे। आज फिशरमैन भी एहतजाज कर रहा है, आज सेंधक के मुलाजमीन भी एहतजाज कर रहे हैं, आज रेकोदिक में इंटरनेशनल कोर्ट में जो है आप बलोचिस्तान बताया जा रहा है, मुझे इसका इल्म नहीं है, हो सकता है मैं गलत हूं, 3.5 अरब रुपए के करीब हुकूमत बलोचिस्तान ने जो है वकला पे और अपने सफर पे अखराजात किए हैं कि जी हम रेकोदिक को बचाएं। और आपको पता है जनाब स्पीकर, जो कपड़े मैंने और आपने पहने हैं इसका मीटर कितने का होगा? 400, 500, 600, 700 से कम से में तो आपने मीटर इसका लिया नहीं होगा ना। हमने रेकोदिक 160 रुपए पर एकड़ के हिसाब से बेचा है। तारीख माफ करेगी ऐसी क़यादत को। यहां तो एहतसाब होना चाहिए था, यहां पे अगर कोई मीजानिया लगाया जाता, जाम साहब ने जिक्र किया था कि जी 5-15 साल में वो कौन है हुक्मरान, मेरा भाई, मेरा चाचा, मेरा ताया, मेरी पाची, कोई भी है, मैं तो कहता हूं 15-20 साल का एहतसाब होना चाहिए था कि किसके वक्त मेरे को दिख गया। इंगोल नेशनल पार्क वो भी कुदरती वसीला है जनाब वाला। गरीब से गरीब आदमी जो जाता है, जिसको बिरावी में हम कहते हैं छीट का कपड़ा लेने भी आजकल वो 50 रुपए मीटर नहीं मिलता। आपने इंगोल जो है वो 200-250 रुपए पर एकड़ के हिसाब से दे दिया, 9000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया। बलूचिस्तान की कुदरती वसाइल में हमारी जमीन हमारा वसीला है, हमारा पानी, हमारी साहिल हमारा वसीला है, हमारे तेल और गैस हमारे वसीले हैं। हमारी सारे वसाइल को जो है, मैं ये समझता हूं कि ये असेंबली बैठे गुज़िश्ता 15-20 सालों में वो तमाम मुआहदात, वो तमाम लैंड या लीज, चाहे हमने फेडरल गवर्नमेंट को दिए हैं, चाहे हमने कंपनियों को दिए हैं, उन सबको जनाब वाला रिव्यू होना चाहिए। हम अपने बच्चों का मुस्तकबिल इस तरह दाव पर लगते हुए नहीं देख सकते। हमारे यहां बच्चे भूख अफलास में बलक के मरे और राशन के लिए लाइनों में लगे रहे, ऐसे नहीं हो सकता। तो जनाब वाला, जनाब स्पीकर, मैं आपसे सिर्फ यही गुजारिश करता हूं कि आप इस सिलसिले में चाहे कोई रूलिंग दें, आपकी मर्जी, या आप कोई हुक्म जारी करें कि बलूचिस्तान जो है 18वीं तरमीम की रोशनी में, 18वीं तरमीम की रोशनी में आइन के आर्टिकल 158, आर्टिकल 172 सब सेक्शन 3, आर्टिकल 160 में नमाज का वक्फा देने के बाद मैं सर खत्म करता हूं। मैं तो लिहाजा आपसे गुजारिश यही है कि आप बलूचिस्तान में एक मिनरल पॉलिसी या नेचुरल रिसोर्स पॉलिसी बनाने के लिए असेंबली का एक खुसूसी इजलास एक हफ्ते के लिए तलब करें, और इसमें जितने भी एग्रीमेंट्स बलूचिस्तान की जमीनों के हवाले से, बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल के हवाले से, तेल और गैस के हवाले से, जिसमें बिलखुसूस पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड, जनाब स्पीकर आपकी थोड़ी सी तवज्जो चाहिए, पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड, सेंधक, रेकोदिक और भी दूसरे वसाइल के हवाले से जो भी मुआहदात हुए हैं वो सबको यहां पर लाया जाए और उनकी रोशनी में बलूचिस्तान के बारे में एक नेचुरल रिसोर्स पॉलिसी बनाई जाए। उसमें ये सारी असेंबली बिला तफरीक हुकूमत और अपोजिशन के उसमें अपनी कंट्रीब्यूशन दे, ताकि बलूचिस्तान को ये गुर्बत से, जहालत से और बलूचिस्तान को मुस्तकबिल का एल्डोराडो बनाने से बचाया जाए। क्योंकि बलूचिस्तान में अब एल्डोराडो की तर्ज पर लोगों को खसरा, मलेरिया के बुखार से तो नहीं मारा जाएगा, लेकिन बलूचिस्तान की सियासी अशराफिया को करप्शन कमीशन के जरिए से हमारे बाहर की कंपनियां वो मार रही हैं, और बलूचिस्तान के मुस्तकबिल के नौजवान जो हैं वो सड़कों पर दरपदर और माए बहने भूख और अफलास का शिकार हैं। शुक्रिया जनाब स्पीकर।